اداکارہ مہوش حیات کی آواز میں مشہور غزل آج جانے کی ضد نہ کرو کہ ویڈیو جاری سوشل میڈیا پر زبردست پذیرائی ملی، مداح دیوانے ہو گئے، ویڈیو بھی وائرل ہو گئی۔ مہوش حیات قومی اعزاز تمغہ امتیاز حاصل کرنے کے بعد مسلسل خبروں میں ہیں۔ وہ کبھی اپنی فلموں میں کامیابی کے باعث خبروں کی زینت بنتی ہیں تو کبھی خود پر ہونے والی تنقید پر جواب دینے میں پیش پیش رہتی ہیں۔ گزشتہ روز انہوں نے ٹویٹر پر ایک ویڈیو شیئر کی جو دیکھتے ہی دیکھتے سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ یہ ویڈیو ایک کانسرٹ میں ان کی پرفارمنس کی ہے جس میں وہ گلوکارہ فریدہ خانم کی مشہور غزل آج جانے کی ضد نہ کرو گا رہی ہیں۔ اپنی پوسٹ میں انہوں نے لکھا کہ لاہور میں 10,000 لوگوں کے سامنے اس لائیو کانسرٹ کے دوران بہت مزہ آیا تھا اور رواں سال فروری میں ہونے والا یہ کانسرٹ ان کے لیے بہترین تجربہ بھی رہا تھا۔